السلام علیکم، میں ایوب خان کرگوبول کو بسم اللہ نگر میں ہوں. مجھے ڈاکٹر پی انیل کمار فون کرے. دادا میں اس بار پالیٹکس میں جانا بول کو ہوں کرگوبول کو. میں بولا بہت خوشی کی بات بیٹا، تیرے سر کے آدمی اچھے پالیٹکس میں جانا سو. آج جو پالیٹکس ہے جو بہت گندی ہو گئی ہے، اچھے لوگ ہیں اس میں گئے تو پالیٹکس اچھی ہوتی ہے کرگوبول کو، ہمارے سے بھی ایک امید رکھ گئے. تو جانا پالیٹکس میں اور جا کو لوگوں کی خدمت کرنا رہے کرگوبول کو. میں بولیا دادا تمہیں آ کو ہمارے چند فرینڈس ہیں ان کے سامنے تھوڑا بہت میرے بارے میں بولنا. میں بولا اس کو کیا رے بولنا، تو گولڈ ہے، گولڈ کی کوئی بھی تعریف نہیں کر سکتا. جو آدمی گولڈ کو استعمال کرتا ہے انہیں بھی گولڈ ہو جاتا ہے. میں تیرا تو بیس دو سال سے تیرے جوڑ میں ہوں. تو میرے کو ایک باپ جیسا عزت دیتا ہے. میں تیرا ہر سکھ دکھ میں ہوں. اس بار بھی میں ہوا سوتا آ کو میں تیرے لیے محنت پڑتا ہوں. میرے آدمیوں کو سبھی میں بولتا ہوں بھائی یہ اچھا آدمی بھلا آدمی ہے، لوگوں کے کام آنے والا ہے، اس کو تمہیں ہیلپ کر کو پولیٹکس میں لے لے گا کو، اسے ایک لیڈر بنیں گے تو ہمارے سب قوم کے کام آئیں گا. انہیں ذات پات نہیں ہے اس کے اندر، چاہے کون سی بھی ذات والا ہو یہاں سے خالی نہیں جاتا. ایک اچھا لیڈر بنیا تو ہمارے کو بہت اچھی ہیلپ ہوتی ہے. آج پولیٹکس ہندوستان کے اندر، ہمارے کرناٹک کے اندر خالی ذات کا بھید بھاؤ کا ہے. ایسے لیڈر آئیں گے تو کچھ اچھا سوچیں گے ہمارے واسطے، اور ان لوگوں کی ترقی میں ہمارا بھی کچھ ترقی ہوتی ہے. اور یہ بھلا آدمی، میں اس کی بھلائی کیا دیکھ رہا ہوں بیس بیس پندرہ سال سے کر کے بولے تو بالکل اچھا پن اس میں ہے. اچھا پن کیسا ہے کر کے بولے تو کبھی کبھار کھاتے رہتا ہے، انہیں کھانا کھاتے رہتا ہے. اس وقت میں اس کے گھر کو جان دے چاہے آفس کو جان دے، مجھے بڑی رسپیکٹ سے لوگوں کے سامنے ایک میری ایک باسن میں آ کو کھا لیتا ہے کھانا. تو یہ اس کا اچھا پن ہے. انہیں لوگ رہتے ہیں پوچھتے ہیں، انہوں ایک تمہارے کاسٹ کے نہیں دوسرے مسلم سے، تمہیں الگ کاسٹ کر کے بول کو انہیں وہ چیز کو کیا آنسر کر کے بولتا ہے کر کے بولے تو میرے میں کاسٹ یہ وہ نہیں ہے، انہوں میرا باپ جیسا، میں ان کا بیٹا جیسا. اب جیسا میں ایک باپ کے جوڑ میں بیٹھ کو کھانا کھانا ویسا چ کھانا سو، اس سے وتر رسپیکٹ. گھر میں گیا تو بھی بالکل ادب سے وہ اس کی فیملی کے سامنے، بیوی کے سامنے، بچوں کے سامنے مجھے کیا رسپیکٹ دینا، وہ رسپیکٹ دیتا ہے. اسے بیس دو سال سے کچھ بدلاؤ نہیں آیا، وہ ایک ہی چک اس میں سیدھا پن. وہ جیسا مجھے پہلے انہیں پیش آتا تھا اسی طرح مجھے آج بھی پیش آتا ہے. ہر خوشی میں تھوڑا بہت کہیں دکھ ہو جائے تو انہیں مجھے فون کرتا ہے، دادا یہ حساب سے تھوڑا مجھے پرابلم ہوا کر کو بول کے میں آتا ہوں. نہیں بیٹا ایسا نہیں، ایسا ایسا نہیں ایسا بولے تو وہ بات کو سنتا ہے، مشورہ دیے تو مشورہ سنتا ہے. اس کے واسطے ہر خوشی میں بھی ہمیں شامل کرتا ہے، غم میں بھی ہمیں آ جاتی ہیں. اب وہ غم میں تو آنا ہمارا فرض بنتا ہے، خوشی میں تو اس کی خوشی ہماری خوشی. لوگوں کو ہیلپنگ نیچر ہے، بچوں کے اسکولس کے اسے اسے بہت ہیلپ کرتا ہے، شادی بیاہ کے معاملے کو بھی ہیلپ کرتا ہے. کوئی ہمارے جیسے ذرا تہوار آتا نا عید برات، ویسے بھی لوگ آ جاتے ہیں اس کے پاس ہیلپ لینے کے واسطے. دوسرا غیر مسلمز بھی آ جاتے ہیں اس کے پاس ہیلپ لینے کے واسطے. کسی کو خالی نہیں بھیجتا اور کسی کو بنا عزت کرے بھیجتا ہے. وہ اس کی اچھائیاں، اب وہ اچھائیاں تو بولنے لگے تو بہت ہیں، تھوڑا بہت ہمیں جانتی ہوں اس میں تھوڑا بہت میں اس کے بارے میں یہ کریا. میں بھی اسے الیکشن کو جا رہا ہوں میرے آدمیوں کے بیچ میں بیٹھ کو مسجدوں کے اندر یہاں وہاں اس کے بارے میں بول رہا ہوں میں، بھائی بہت اچھا آدمی ہے، ایسا لیڈر ہم نہ لوگوں کو ہونا. تمہیں لوگ ہوا سوتا اسے ہیلپ کرو، کامیابی دینا نہ دینا وہ اللہ کے ہاتھ میں. ہماری کوشش کیا ہے، ایک آدمی کا ہمیں تھوڑا بہت کچھ اس کا ایک اپکار ہمارے اوپر رہے گا تو ہمیں اسے بدلے میں اوج بھلائی دینا. میں چاہ لیتا ہوں یہ بڑا اچھا آدمی، لیڈر کے قابل کا آدمی، ایسا لیڈر ہم نہ ہوا تو چاروں کا دکھ سمجھنے والا. کچھ ہم لوگوں کا بھی، ہمیں بھی بڑی تعداد میں ہیں، ہم لوگوں کا بھی کچھ بھلا ہو سکتا ہے انشاءاللہ.